अड्डा मैनेजमेंट वाले तमाम मुसाफिर स्टैंड पर साबुन और सैनिटाइज़र की फराहमी यकीनी बनाएंगे। मुस्तकिल बुनियादों पर तमाम टर्मिनल को सैनिटाइज़र करना और मुसाफिरों के दरमियान समाजी दूरी को यकीनी बनाना होगा। सिर्फ परमिट रखने वाले गाड़ियों को चलने की इजाज़त होगी। गाड़ियां एक दूसरे से 5 मीटर के फासले पर स्टॉप करेगी और मार्क की गई जगहों पर कड़ी की जाएगी ताकि रश न बने। बस ड्राइवर्स, कंडक्टर्स और दीगर स्टाफ के लिए जो एसओपीज है, तमाम बस ड्राइवर्स और दीगर सवार अमला ड्यूटी शुरू करने से कबल रोज़ाना के बुनियाद पर अपना टेम्परेचर चेक कराएंगे। बस ड्राइवर और दीगर स्टाफ मास्क और दस्तानों का इस्तेमाल लाजमी करेंगे। कंडक्टर बस से उतरने और चढ़ने वाले मुसाफिरों के हाथों को सैनिटाइज़र करेगा। ड्राइवर मुकर्रर हद से ज़्यादा मुसाफिरों को गाड़ी में नहीं बिठाएगा। ट्रांसपोर्ट गाड़ियों के दरवाजे और खिड़कियां खुली रहेंगी। गाड़ियों का कूलिंग और हीटिंग सिस्टम इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। मुसाफिरों के लिए जो एसओपीज है, तमाम मुसाफिर गाड़ियों पर सवार होने से कबल मास्क लाजमी पहनेंगे। मास्क न इस्तेमाल करने वाले शख्स को गाड़ी में बिठाने की इजाज़त नहीं होगी। गाड़ी पर सवार होने या उतरने के लिए नोटिफाइड दरवाजे का इस्तेमाल और बैठने के लिए निशान ज़दा सीट का इस्तेमाल करना होगा। तमाम बसों, गाड़ियों में हैंड सैनिटाइज़र की फराहमी और इसका इस्तेमाल मुसाफिरते वक्त यकीनी बनाएंगे। ये जो हमने इस हवाले से एसओपीज़ के फ़ैसले, जैसे हमने फ़ैसला ये किया था कि हमारे जो डिविजनल लेवल, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो हमारे कमिश्नर्स हजरात है, हमारी जो ट्रांसपोर्ट अथॉरिटीज़ है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, वो बैठकर एसओपीज़ तय करेंगे और फिर वही ट्रांसपोर्टर्स के साथ बैठकर इसको फाइनलाइज करेंगे। ये जितने एसओपीज़ है, ये जो तय हुए हैं, ये हमारे जो वहाँ के जो कमिश्नर्स हैं और जो वहाँ की ट्रांसपोर्ट अथॉरिटीज़ है, उन्होंने ट्रांसपोर्टर्स के साथ मशावरत के बाद इसको फाइनल किया। इंट्रा डिस्ट्रिक्ट और इंटर डिस्ट्रिक्ट ट्रांसपोर्ट के लिए जो है ये फैसले हो चुके हैं। दूसरा जो इम्पोर्टेंट इस हवाले से है, किरायों में कमी के हवाले से खैबर पख्तूनख्वा की ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी या ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ने ऑलरेडी पेट्रोल और डीजल के जो किरायों में कमी है, उसका जो है तरीक़ेकार किराया जो स्लाइडिंग स्केल के मुताबिक होता है, जबकि इस पे ट्रांसपोर्ट जो हमारा डिपार्टमेंट है वो ऑलरेडी इस पे वो कर चुके हैं, नोटिफिकेशन कर चुके हैं। उसमें जो किराया है वो 18 से 25% तक उसमें कमी की गई है। और इस हवाले से हुकूमत की जानिब से जो मुकर्रर किराया की जो है उस पे अमल दरामद होगा, उसको इंश्योर किया जाएगा। और हमारा जो मकसद है वो यही है कि जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी आई है उसका डायरेक्ट फ़ायदा आवाम को पहुँचे और इंशाअल्लाह ताला उसके ऊपर अमल दरामद होगा। और इस हवाले से अभी तक जितने भी हमने फ़ैसले किए, उसका मेन मकसद जो हमने सख्तियाँ की थी अपनी आवाम की तहफ़्फ़ुज़ के लिए, और अब जो हमने फ़ैसले किए हैं प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की विज़न के मुताबिक, हमेशा से हम पहले दिन से एक बात कर रहे हैं, अब पूरी दुनिया उस इमरान खान साहब की उस विज़न को उसकी तरफ आ रही है कि तो हम इस वक्त जो जंग लड़ रहे हैं, एक अपने अवाम को कोरोना वबा से तहफ़्फ़ुज़, और दूसरा हमारी जो मईशत है, हमारी जो गुर्बत अफलास है, हमारे जो गुर्बत के लकीर से नीचे जो हमारे लोग हैं, जो हमारा मिडिल क्लास है, उनका जो है
ان کے لیے بھی ہم جنگ لڑ رہے ہیں, ان کے لیے بھی ہم نے وہ کرنا ہے, اس کے لیے بھی جو ضروری اقدامات ہے وہ ہم نے کیے ہیں. اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ جو ایمرجنسی کیش پروگرام, جو ہمارا احساس پروگرام تھا, اس کا کوئی تاریخ میں مثال نہیں ملتا. شفافیت کے حوالے سے اور فوری طور پر غریب اور ان مستحقین تک وہ پیسہ پہنچا ہے. اور انشاءاللہ تعالی اسی پیٹرن پہ اب فیز 2 پہ انشاءاللہ تعالی ہم نے اس کو ایڈریس کرنا ہے. ہمارے چیف منسٹر خیبر پختونخوا محمود خان صاحب نے 2 مد میں جو فیڈرل حکومت کی طرف سے کیش ایمرجنسی احساس پروگرام کے تحت دیا جا رہا ہے, اب ہم نے جو سیکنڈ فیز ہوگا اس میں 6000 ہماری خیبر پختونخوا کی حکومت وزیر اعظم صاحب نے فیصلہ کیا وہ ہم دیں گے. اور پھر اس طریقے سے زکوٰۃ کے مد میں پہلے ہمارے پاس 29,000 لوگ رجسٹر تھے, اس کا ہم نے بڑھایا ہے, اب یہ 1 لاکھ تک پہنچے ہیں. اور 1 لاکھ لوگوں کو 12,000 وہ الگ سے دیا جائے گا, وہ اس پیکج سے الگ ہوگا. تو اس لیے جہاں جہاں پہ ضروری جو وہ ہے وہ ہم کر رہے ہیں. اس طریقے سے میں ڈاکٹرز, پیرامیڈک سٹاف, ہمارے طبی جو عملہ ہے وہ اس وقت جو فرنٹ فٹ پہ, اس کے اگر پی پی پیز کا ہو, وہ جو سلسلہ ہے جو این ڈی ایم اے کی طرف سے آ رہا ہے, جو ہمارے خیبر پختونخوا کی محکمہ صحت اور محکمہ ریلیف نے جو آرڈر پلیس کیے ہوئے وہ ساتھ ساتھ آ رہے ہیں. اور وہ ہم ساتھ ساتھ ڈسٹرکٹ لیول پہ, تحصیل لیول پہ, بڑے ہاسپٹل ہو, چھوٹے ہاسپٹلز ہو, آئسولیشن سینٹرز ہو, کوارنٹائن سینٹرز ہو, ہائی ڈیپینڈنسی ہو, وہ ہو یونٹس ہو, آئی سی او, ہر جگہ پہ ہم نے پہنچائے. شروع میں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایک دم وبا آیا, شروع میں تھوڑا سا جو چونکہ شارٹیج تھی پوری دنیا میں اور ہر جگہ پہ یہ جو ہے کورونا کی وبا پھیل گیا تھا, اس کی وجہ سے مشکلات آئے ہیں. لیکن آج اللہ کے فضل و کرم سے وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب خود چیزوں کو مانیٹر کر رہے ہیں, چاہے وہ ایل آر ایچ ہاسپٹل کا ہو, چاہے وہ ایچ ایم سی ہو, چاہے ہمارے دیگر ہاسپٹلز ہو. خود چیف منسٹر صاحب, ہمارے وزیر صحت اور پوری ٹیم, چیف سیکرٹریز اور جتنے جو متعلقہ سیکرٹریز ہیں, ان کے وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب کے قیادت میں ہاسپٹلز کے خود وزٹ کیے. وہاں پہ ہمارے جو ڈاکٹرز ہیں, ہمارے جو ہیروز ہیں, جو ہمارے طبی عملہ ہے, ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ان کے جو مشکلات ہیں وہ اسی وقت اس کو فوری طور پر وزیر اعلیٰ صاحب نے نوٹس لیا اور اس کو ہم حل کر رہے ہیں. اور اس میں ہم نے یہ مل کر یہ جو وبا ہے, جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ پوری دنیا میں یہ پھیلی ہوئی ہے, ہم نے اس کا مقابلہ کرنا ہے. اور انشاءاللہ تعالی اس میں ہم نے, میں اگین یہ بات کرتا ہوں کہ اس میں اگر ہمارے وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب ہے, وہ آئسولیشن سینٹر خود گئے, وہ ہاسپٹلز گئے, وہ آئی سی یو گئے, وہ کوارنٹائن سینٹر گئے, وہ تقریباً تمام ڈویژن لیول پہ وہ خود وزٹ کر چکے ہیں. ہم جاتے ہیں اور ان کی پوری ٹیم ہم خود مانیٹر کرتے ہیں, ہم بازاروں میں خود جاتے ہیں, خود مانیٹر کرتے ہیں. ہم اپنی, میں نے کہا کہ ہمیں اپنی جان کی حفاظت یا کورونا کی وبا سے زیادہ امپورٹنٹ ہے اپنی عوام, اپنے لوگوں کی جان کی حفاظت. اس کے لیے ہم خود فرنٹ فٹ پہ اپنے جتنے بھی ہمارے مختلف ڈپارٹمنٹ کے ہمارے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے, اس وقت انشاءاللہ تعالی جو ہم نے فیصلے کیے, آگے بھی جو ہم فیصلے کریں گے, ہم نے اپنے عوام کی تحفظ کے لیے پہلے بھی سٹیپس اٹھائیں. اور یہ جو نرمیاں ہم نے کی ہے اگین, یا یہ جو کر رہے ہیں, یا جو سختیاں ہم نے کی تھی, اس کا مقصد صرف ایک تھا کہ اس وبا سے اپنی عوام کا تحفظ. ابھی بھی ہم نے جو ایس او پیز ہم دے رہے ہیں, اس ایس او پیز پہ عمل درآمد ہم خود چیک کر رہے ہیں, اس پہ عمل درآمد ہو. کوئی, ہم بالکل یہ نہیں چاہتے, ہم کہتے ہیں کہ کل سارے جو ہے وہ شاپ جو وہ ہے وہ روٹین کی لائف آ جائے.
جان کی حفاظت، اس کے لیے ہم خود فرنٹ فٹ پہ اپنے جتنے بھی ہمارے مختلف ڈپارٹمنٹ کے ہمارے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے، اس وقت انشاءاللہ تعالی جو ہم نے فیصلے کیے، آگے بھی جو ہم فیصلے کریں گے، ہم نے اپنے عوام کی تحفظ کے لیے پہلے بھی سٹیپس اٹھائیں، اور یہ جو نرمیاں ہم نے کی ہے اگین، یا یہ جو کر رہے ہیں، یا جو سختیاں ہم نے کی تھی، اس کا مقصد صرف ایک تھا کہ اس وبا سے اپنے عوام کا تحفظ۔ ابھی بھی ہم نے جو ایس او پیز ہم دے رہے ہیں، اس ایس او پیز پہ عمل درآمد ہم خود چیک کر رہے ہیں، اس پہ عمل درآمد ہو۔ کوئی ہم بالکل یہ نہیں چاہتے، ہم کہتے ہیں کہ کل سارے جو ہے وہ شاپ جو وہ ہے وہ روٹین کی لائف آ جائے۔